दीनी और दुनियावी मालूमात के लिए इस चैनल मोहम्मद उसामा शाह अलवी को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुर्बानी के मसाइल और फ़ज़ाइल के ऊपर गुज़िश्ता अय्याम से गुफ्तगू चल रही थी। आज जिस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है शुरका और उनकी तादाद, कि कुर्बानी के जो जानवर हैं उनके अंदर शरीक होना और कितने आदमी, कितनी तादाद उसके अंदर शरीक हो सकती है एक जानवर के अंदर। देखें, जैसे कि मैंने आपको आज से कुछ बयान पहले ये बात बताई थी कि जिन जानवरों की कुर्बानी हो सकती है उनमें बकरा, दुम्बा, ऊंट, गाय, भैंस, यानी कि ये 5 जानवर थे, जिसके अंदर से 2 छोटे हैं और 3 जानवर बड़े हैं। उनमें से जो 2 छोटे जानवर हैं, एक बकरा और एक दुम्बा, ये एक आदमी के लिए होता है, यानी कि इसको जिसने ज़िबा करना है अल्लाह ताला के नाम से, जिसकी तरफ से ज़िबा होगा ये उसी की कुर्बानी होगा। इसके अंदर दूसरा, तीसरा, चौथा हिस्सा शरीकदार नहीं हो सकता। और इसकी सबसे बड़ी दलील क्या है? हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का कौल मुबारक है, अश्शातु अन वाहिदिन, कि जो बकरी है वो एक आदमी के ही हिस्सेदार है, यानी कि बकरी के अंदर एक आदमी हिस्सेदार हो सकता है। अगर एक आदमी के अलावा दूसरा, तीसरा, चौथा हिस्सेदार होगा, किसी की भी कुर्बानी नहीं होगी। इसलिए बकरी है, बकरा है, दुम्बा है, छतरा है, जो ये जानवर हैं, छोटे जानवर हैं, इसके अंदर एक आदमी ही शरीक होगा। अब बाज़ हजरात ने इसके ऊपर जो है ना, हमारे भाई हैं, उन्होंने इसके ऊपर एतराज़ किया। उनके पास एक ऐसी हदीस थी जो हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की थी। वो फरमाते हैं कि मैं एक आदमी को देखा जिसने अपनी जानिब से और अपने घर वालों की जानिब से एक बकरी को ज़िबा किया, और उसके अंदर वो खुद शरीक था, उसके घर वाले शरीक थे, फिर उन सब ने मिलकर उसका गोश्त खाया। ये दलील की बिना पर जो हमारे बाज़ हजरात हैं वो ये कहते हैं कि बकरी के अंदर भी एक से ज़ायद आदमी शरीक हो सकते हैं। हालांकि उनकी ये बात करना जो है वो बिल्कुल गलत है। गलत क्यों है? क्योंकि मैंने अभी आपके सामने एक हदीस जो है ना, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा का कौल मुबारक पेश किया कि अश्शातु अन वाहिदिन, बकरी, बकरा, दुम्बा, ये एक आदमी के लिए ही काफ़ी होता है। अब जो ये उनका एतराज़ है कि वो जो एक आदमी था उसने अपनी जानिब से की और अपने घर वालों की जानिब से किया, उनको शरीक किया, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब जो है वो बड़ा सादा सा है कि ये जो शरीक करना है ये कुर्बानी में शरीक करना नहीं था, बल्कि सवाब के अंदर शरीक करना था। सवाब के अंदर कैसे? कि प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, वो उन्होंने एक दफ़ा दुम्बा ज़िबा किया। हदीस मुबारक है कि उन्होंने दुम्बा ज़िबा किया और उस दुम्बा के अंदर जो है अल्लाह ताला के नबी ने ये कहा कि ये मेरी तरफ से और हर उस उम्मती की तरफ से है कि जिसने कुर्बानी नहीं की। अब ये इस बात की दलील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अपने हर उस उम्मती को जिसने कुर्बानी नहीं की उसको अपनी इस कुर्बानी के सवाब में शरीक किया था। इसी तरह उस आदमी ने भी जो है ना अपने अहलो अयाल को, अपने घर वालों को उस कुर्बानी के सवाब के अंदर शरीक किया। तो हमारे बाज़ हजरात जो है वो इस गलत फहमी का शिकार हो गए कि एक बकरी जो है वो एक से ज़ायद लोगों के ऊपर भी उसको जो है ना वो शरीक कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा है 3 बड़े जानवर, जिसके अंदर गाय, भैंस और जो है ना ऊंट है। इसके अंदर अब क्या है कि गाय, भैंस के अंदर तो बगैर किसी इख्तलाफ के, बगैर किसी वजह के, तमाम के नज़दीक जो है वो 7 हिस्से ही हैं। लेकिन ऊंट के अंदर जो है बाज़ हजरात ने जो है वो कहा है कि 10 हिस्से हैं, और बाज़ ने कहा नहीं जी, ऊंट के अंदर भी 7 हिस्से हैं। अब जिन्होंने ये कहा कि ऊंट के अंदर 7 हिस्से हैं, उनके पास हदीस मुबारक से जो है ना वो दलील मौजूद है कि जो है ना हजरत जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि जो है हमने जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज किया, और उस हज के दौरान जो है ना वो हम शरीक हुए गाय के साथ कुर्बानी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हुक्म दिया कि जो है ना गाय के साथ शरीक कर लो और ऊंट के अंदर भी साथ शरीक कर लो। इसी तरह उनकी एक दूसरी हदीस है कि जिस साल सुलह हुदैबिया हुई
اس سال ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قربانی کی. تو جب ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قربانی کی تو ہم نے اس سال جو ہے 7 ہی آدمی گائے کے اندر شریک کیے اور 7 ہی آدمی اونٹ کے اندر شریک کیے. یہ تھی ہماری دلیل کہ اونٹ اور گائے کے اندر 7 آدمی ہی شریک ہوتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اعتراض کرتے ہیں. ان کی حدیث ہے، ان کی ایک روایت ہے، وہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک سال جو ہے نا ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پہ تھے کہ اسی سفر کے دوران ہی عید الاضحیٰ بھی آ گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم سارے تھے تو ہم نے جو ہے 7 شریک کیے گائے کے اندر اور 10 بندے شریک کیے ہم نے اونٹ کے اندر. یہ ان کا جو ہے یعنی کہ انہوں نے یہ روایت کی. اب بعض حضرات نے اسی حدیث کو جو ہے نا وہ ایک دلیل بنا کے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اونٹ کے اندر بھی 7 حصے نہیں ہوتے بلکہ اونٹ کے اندر 10 حصے ہوتے ہیں. تو ہم نے ان کو بڑے خوبصورت 3 جواب دیے. ان میں سے سب سے پہلا جواب یہ تھا کہ جو آپ نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت حدیث پیش کی ہے وہ حدیث صحیح ہے لیکن اس کے اوپر عمل نہیں کیا جاتا. کیوں نہیں کیا جاتا؟ کیونکہ قاعدہ اور قانون ہے کہ جب 2 حدیثیں ایک جیسی ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہو جائیں اور ان دونوں حدیثوں کے اندر اختلاف آ جائے تو پھر دیکھا جاتا ہے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین جو تھے وہ ان دونوں میں سے کس کے اوپر عمل کیا کرتے تھے، اور جس کے اوپر صحابہ اکرام عمل کیا کرتے تھے اس حدیث کے اوپر ہم نے بھی عمل کرنا ہے، دوسری کو چھوڑ دیں گے. اور جب ہم نے امام ترمذی نے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کے نیچے یہ لکھا ہے کہ جو صحابہ اکرام تھے وہ اونٹ کے اندر بھی 7 ہی شریک دار کو جو ہے نا وہ مانتے تھے، تو اس سے یہ بات پتہ چل گئی کہ صحابہ اکرام کا جو عمل تھا وہ 7 شریک میں تھا نہ کہ 10 شریک والی روایت میں تھا. تو اس لیے ہم لوگ بھی صحابہ اکرام کے عمل کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہم نے بھی اونٹ کے اندر 7 ہی حصے دار رکھنے ہیں، 10 حصے دار نہیں رکھنے. دوسرا ہم جو جواب دیتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے ناسخ ایک ہوتا ہے منسوخ. جو ائمہ حضرات ہیں جو محدثین ہیں وہ ان کا ایک طرز ہے، وہ جو حدیث ناسخ ہوتی ہے اس کو بعد میں لے کے آتے ہیں اور جو حدیث منسوخ ہو چکی ہوتی ہے اس کو پہلے لے کے آتے ہیں. اسی لیے امام ترمذی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی جو حدیث ہے اس کو پہلے ذکر کیا کیونکہ وہ حدیث منسوخ ہو چکی تھی، اور جو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے اس کو بعد میں ذکر کیا کیونکہ وہ ناسخ تھی. اس سے بھی ہمیں یہ پتہ چلا کہ پہلا عمل جو ہے وہ منسوخ ہو گیا تھا اور ناسخ اس کے اوپر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث تھی کہ اونٹ کے اندر 10 آدمی شریک دار نہیں ہوں گے بلکہ اونٹ کے اندر بھی 7 آدمی ہی شریک دار ہوں گے. یہ تھی وہ 2 دلیلیں. اور اس کے علاوہ ایک دلیل اور بھی ہے، وہ بڑی خوبصورت دلیل ہے کہ ایک حدیث ہوتی ہے قولی اور ایک حدیث ہوتی ہے فعلی. ایک قولی کسے کہتے ہیں؟ جس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہو، اپنے زبان مبارک سے اس کو ارشاد کیا ہو. اور فعلی یہ ہوتی ہے کہ صحابہ اکرام نے کیا، آپ خاموش رہے ہوں، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کام کو کیا ہو. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو حدیث ہے وہ قولی ہے کہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، ہمیں حکم دیا کہ ہم جو ہے نا 7 آدمی شریک ہوں گائے کے اندر اور 7 آدمی ہی شریک ہوں اونٹ کے اندر. یہ قولی ہے. اور جو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی حدیث ہے وہ فعلی حدیث ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم اس سفر والا سال تھا، ہم سفر کے اندر تھے کہ عید الاضحیٰ آ گئی، تو اسی عید الاضحیٰ کے موقع پہ ہم نے جو ہے نا 7 آدمیوں کو گائے میں شریک کر دیا، 10 آدمیوں کو ہم نے اونٹ میں شریک کر دیا. یہ فعلی ہے. اور جب بھی قولی اور فعلی حدیث کا درمیان میں بات آ جائے تو ہمیشہ قولی حدیث کو ترجیح دی جاتی ہے، فعلی حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اور بلکہ اگر ہم یہ بھی کہیں تو برا نہ ہوگا کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما والی حدیث صرف فعلی ہے، اور جو ہمارے پاس دلائل ہیں دونوں حدیثیں، ہمارے پاس قولی حدیث بھی ہے، فعلی حدیث بھی ہے. اس لیے بغیر کسی شبہ کے، بغیر کسی اختلاف کے گائے کے اندر بھی اور اونٹ کے اندر بھی 7 آدمی ہی حصے دار ہوں گے. 8 آدمی، 9 آدمی، 10 آدمی حصے دار نہیں ہوں گے. اگر زیادہ حصے دار ہوئے تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی. اس لیے احتیاط کیجئے، 7 سے 8ویں بندے کو اونٹ کے اندر شامل مت کیجئے. اللہ تعالیٰ، اللہ رب العزت سے دعا ہے
کہ وہ ہمیں کہے سنے پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔